الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون، وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون، وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا، ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه، خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر ایک عظیم مقصد کے لیے بھیجا، اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا، اور اسی بندگی کو ہماری زندگی کا مقصد بتلایا، اور اسی بندگی پر دنیا کو بہتر کرنے اور آخرت میں کامیابی سے ہمکنار کرنے کا وعدہ فرمایا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے دین کو اور دین کی ہر چھوٹی بڑی بات کو ہم اور آپ کے سامنے بڑی وضاحت کے ساتھ رکھ دیا، تاکہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کے معاملے میں اللہ تبارک و تعالی کی دی ہوئی بصیرت اور اللہ تبارک و تعالی کی دی ہوئی ہدایت کی روشنی میں
اطمینان کے ساتھ عبادت کر سکیں، اطمینان کے ساتھ اپنی زندگی گزار سکیں۔ حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ حج کی ایک آیت کریمہ میں نے پڑھ کر سنائی ہے۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں میں سے خاص قسم کے لوگوں کا تذکرہ فرمایا ہے۔ یہ آیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ ہجرت کر کے آنے کے بعد نازل ہوئی۔ اس آیت کے نازل ہونے سے پہلے جو واقعہ پیش آیا یا سبب جو اس آیت کے نازل ہونے کا تھا، وہ یہ تھا کہ اسلام قبول کرنے کے بعد مدینہ کی طرف ہجرت کرنا لازمی اور ضروری تھا۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پر اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات لازمی قرار دی تھی کہ آپ مدینہ ہجرت کر جائیں اور آپ کی طرح جو بھی لوگ اسلام قبول کریں گے وہ سب کے سب ایسے ہی ہجرت کر کے مدینہ آئیں گے۔ اس حکم کے مطابق جو عرب کے بدو تھے، قریے کے جو لوگ تھے، وہ لوگ بھی ہجرت کر کے مدینہ آتے تھے، لیکن ان ہجرت کر کے آنے والوں میں سے کچھ بدو ایسے تھے جو یہاں آنے کے بعد اپنے حالات پہ نظر رکھتے تھے۔ اگر مدینہ آنے کے بعد وہ صحت مند رہتے، جسم ان کا صحیح سالم رہتا، ان کے گھر میں بچوں کی ولادت کا سلسلہ جاری رہتا، عرب اولاد کی کثرت پہ فخر کرتے تھے، جتنی اولاد ہوتی وہ اتنا بڑا آدمی مانا جاتا تھا، طاقت کے اعتبار سے بھی، سماج میں رتبے کے اعتبار سے، تو جتنی ان کے گھر میں اولاد کا سلسلہ جاری رہتا اور ساتھ میں ان کے اپنے جانور بھی بچے جنتے رہتے تو وہ بہت خوش ہوتے، کہتے کہ یہ دین بہت اچھا ہے، کہ اس دین کو قبول کرنے کے بعد ہمارے حالات اچھے ہوئے ہیں، یا کم سے کم میں جیسے تھا ویسے ہوں، دین قبول کر کے میری دنیا کا کوئی نقصان نہیں ہوا ہے۔ لیکن وہی ہجرت کر کے آنے کے بعد اگر ان میں سے کوئی بیمار ہو جاتا، یا اس کے گھر میں ولادت نہیں ہوتی، ایک مدت تک اگر ولادت نہیں ہوتی، یا اس کے اپنے جانور بچے دینا، بچے جننا روک دیتے، رک جاتے، ولادت ان کے ہاں بھی نہیں ہوتی، تو کیا کرتے؟ فوراً یہ کہنے لگتے کہ بھائی یہ دین بہت اچھا دین نے، بہت خراب دین ہے، جب سے یہ دین قبول کیا ہے سارا کا سارا نقصان ہی نقصان ہو رہا ہے، یہ دین خیر پر نہیں ہو سکتا، یا اس دین میں خیر نہیں ہو سکتا، یہ کہہ کر وہ دین سے واپس پلٹ کر چلے جاتے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایسی ہی صورت میں یہ آیت کریمہ نازل فرمائی، اور اللہ نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو کنارے کھڑے ہو کر عبادت کرتے ہیں، کنارے کھڑے ہو کر عبادت کرتے ہیں۔ مفسرین کرام نے لکھا کہ پورے بیچوں بیچ یقین کے ساتھ جا کر اسلام پہ جمتے نہیں، صرف داخل ہو کے ابھی جائزہ لیتے ہیں، دیکھتے ہیں داخل ہونے کے بعد کیا ہو رہا ہے، میرے ساتھ اچھا ہو رہا ہے، برا ہو رہا ہے، فائدہ ہو رہا ہے، نقصان ہو رہا ہے، یقین کے ساتھ جا کر عبادت کرنے اور اسلام پر ثابت قدم رہنے کے بجائے کنارے کھڑے ہو کر شک میں مبتلا رہتے ہیں۔ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْر، اگر اسلام قبول کرنے کے بعد اسے خیر ملے، فائدہ ہو اس کا، اطمئن بھی، اس دین پر مطمئن ہو جاتا ہے۔ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَة، لیکن اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے مطابق اگر اللہ تعالیٰ اسے آزمائش میں مبتلا کر دے، وہی بیماری لاحق ہو جائے، وہی اس کے گھر میں ولادت کا سلسلہ رک جائے، وہی اس کے جانوروں کی نسل آگے نہ بڑھے، رک جائے سلسلہ، اللہ کی طرف سے آزمائش میں مبتلا کر دیا جائے، انقلب علی وجہ، وہ الٹے قدم واپس چلا جاتا ہے۔ اللہ نے فرمایا خسر الدنیا والآخرہ، یہ آدمی جو دنیا کے دین کے ذریعے اس دنیا کو کمانے کے لالچ میں اسلام قبول کر رہا ہے، یا دنیا دیکھ کر اسلام قبول کر رہا ہے، دنیا دیکھ کر دین پہ چلنا چاہتا ہے، دنیا بھی گواہ بیٹھے گا، والآخرہ، آخرت بھی اس کے ہاتھ سے جائے گی، ذالک ہو الخسران المبین، یہ تو کھلے قسم کا نقصان ہے۔ حاضرین گرامی، اس آیت کی روشنی میں آج کے اس خطبہ جمعہ میں میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے جو مسئلہ رکھنا چاہ رہا ہوں وہ بڑا اہم مسئلہ ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیے کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو ہدایت عطا کرتا ہے، آپ اگر غیر مسلم رہے ہیں اسلام قبول کرتے ہیں،
یا آپ مسلمانوں میں شمار کیے جاتے تھے، آپ شرک میں مبتلا تھے، گمراہیوں میں مبتلا تھے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے سمجھ دی توحید کی، آپ نے توحید کو اپنایا، یا آپ بدعات میں مبتلا تھے، بدعات میں ڈوبے ہوئے تھے، اللہ نے سنت کی سمجھ عطا کی، آپ سنت پہ چلنے لگتے ہیں، یا آپ کے اندر اللہ نہ کرے گناہوں کی عادت تھی، کوئی بھی گناہ، آپ نے اپنے گناہوں کو چھوڑا، توبہ کی اور توبہ کر کے راہ راست پر آئے، اسلام پر آئے، توحید پر آئے، سنت پر آئے، اللہ تعالیٰ کی بندگی کی راہ پر آئے، اور اس بندگی کی راہ پر آنے کے بعد اگر آپ کی زندگی میں تکلیفوں اور مصیبتوں کا آغاز ہوتا ہے نا، تو یہ موقع آپ کی میری زندگی کے لیے بڑی سخت آزمائش کا ہوتا ہے. اور ایسے ہم نے مثالیں دیکھی، ایسی مثالیں ہم نے دیکھی ہیں کہ لوگ شرکیات میں مبتلا تھے، توحید پر واپس آ گئے، اللہ تعالیٰ نے ان کو توفیق دے دی، اور اس کے بعد اللہ کا کرنا یہ ہوا، اچانک کاروبار ڈوب گیا، یا اچانک ان کی زندگی میں کچھ برا ہو گیا، تو لوگوں نے ان کو یہ وسوسہ ڈالنا شروع کیا، دیکھ تو پہلے صحیح تھا، تو نے اب غلط کیا، تو اللہ تعالیٰ نے تجھے سزا کے طور پر یہاں پر بربادی سے دوچار کیا ہے، یہ تیرا کاروبار ایسے ہی نہیں ڈوبا ہے، یہ تیرے گھر میں تیرے بچے کی وفات، یا کسی کا ایکسیڈنٹ، یا پھر یہ کہ تیرے اپنے گھر میں مسلسل بیماریوں کا سلسلہ ایسے ہی نہیں چل رہا ہے، یہ بڑا اہم مسئلہ ہے بھائیو. دیکھو ایک بات یاد رکھو، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ مسئلہ بتاتی ہے کہ آپ کا جو راستہ ہے، آپ کا جو دین ہے نا، وہ دین اس لیے صحیح ہے کہ وہ صحیح ہے، اس کے صحیح ہونے کی دلیل ہے، اس پہ قرآن کی آیت سے دلیل ہے، اس پہ حدیث رسول سے دلیل ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دین میں اس کا ثبوت ہے، اس لیے وہ صحیح ہے. اور اگر اس کی دلیل نہ ہو، اس کا ثبوت نہ ہو، تو وہ غلط ہوتی. صحیح اور غلط کا معیار اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے. صحیح اور غلط ہونے کا معیار یہ نہیں ہے کہ آپ ہدایت پر آنے کے بعد اگر آپ کی زندگی میں سب ٹھیک ٹھاک چلتا رہا تو آپ کہیں کہ ہاں میری زندگی ٹھیک چل رہی ہے، میرا یہ فیصلہ بھی صحیح ہے. آپ کی زندگی میں کچھ آزمائش آ گئی، آپ نے یہ سمجھنا شروع کر دیا شاید میرا فیصلہ غلط تھا، یہ آیت کریمہ آپ کو سمجھاتی بتلاتی ہے کہ نہیں، آپ کا ایسا سوچنا غلط ہے. آپ اگر یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ نے جسے صحیح دیکھ کر، پڑھ کر، سمجھ کر اپنایا ہے، اس پر آنے کی وجہ سے آپ کی زندگی میں تکلیفیں آ رہی ہیں، تو یہ آپ کا سوچنا غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ یہ آزمائش اللہ کے نبی کی زندگی میں آئی، یہ آزمائش حضرت ابوبکر کی زندگی میں آئی، یہ آزمائش حضرت بلال کی زندگی میں آئی، یہ آزمائش عامر ابن فہیرہ کی زندگی میں آئی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ جب مدینہ ہجرت کر کے آئے نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کر کے جب آئے، مدینے کا جو ماحول تھا، وہاں کی اپنی جو آب و ہوا تھی، وہ مکے کی آب و ہوا سے بہت مختلف تھی. اللہ کا فیصلہ، اللہ کا کرنا ایسے ہوا کہ مدینہ ہجرت کر کے آنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت خراب ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ حضرت ابو بکر کی طبیعت خراب ہوئی، حضرت بلال کی طبیعت خراب ہوئی، عامر ابن فہیرہ کی طبیعت جو حضرت ابو بکر کے غلام تھے ان کی طبیعت خراب ہوئی. یوں سمجھیے کہ جو مسلمان نئے نئے آئے تھے ان کی طبیعت خراب ہو گئی، اس قدر زیادہ بخار، اس قدر زیادہ ان کی صحت خراب رہتی تھی کہ وہ لوگ ہجرت تو کر کے آ گئے ہیں، اب ہجرت کر کے آنے والوں کو حکم یہ تھا کہ وہ پلٹ کر دوبارہ اپنے علاقے نہیں جا سکتے تھے. اگر وہ واپس اپنے علاقے واپس لوٹ جاتے تو ان کی ہجرت کا ثواب ضائع ہو جاتا، ان کا ہجرت کر کے آنا برباد ہو جاتا، اللہ تعالیٰ سارا ثواب چھین لیتا. اس لیے یہ لوگ صبر کر کے رہ گئے، ابو بکر، بلال، عامر ابن فہیرہ، خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبر کر کے مدینے میں رکے رہے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگی کہ اللہ کے نبی مجھے اجازت دیجئے کہ میں جا کے حضرت ابو بکر کی عیادت کروں، اللہ کے نبی نے اجازت دی. گئی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو بکر سے ملی، پوچھا کیا حال ہے، کہنے لگے کل امرئ مصبح فی اہلہ والموت ادنی من شراک نعلہ، ہر آدمی اپنے گھر میں جو ہے صبح کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ اسے مہلت دے رہا ہے، حالانکہ موت اس کے اپنے پیر کے تسمے، جوتے کے تسمے سے زیادہ اس کے قریب ہے. یعنی حضرت ابو بکر اس قدر زیادہ بیمار تھے کہ ان کو محسوس ہوتا تھا کہ اب تب میری موت آنے والی، اتنی سخت آزمائش سے، اس قدر بیماری سے وہ دوچار ہوئے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت عائشہ نے سب سے ملاقات کے بعد آ کر صورت حال بتائی نا،
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، آپ نے کہا اللہ تعالیٰ یہ لوگ مکہ کو یاد کر رہے ہیں، مکہ کا شوق ان کے اندر واپس پیدا ہو رہا ہے، اے اللہ تعالیٰ جس طرح مکہ محبوب ہے ایسے مدینے کو بھی ان کے نزدیک محبوب بنا دینا، ایک بات. اور دوسری بات یہ کہ یہاں کا جو مد ہے پیمانہ، اے اللہ تعالیٰ اس میں برکت عطا فرما. اور تیسری بات اللہ کے نبی نے کہی، اے اللہ تعالیٰ یہ جو مدینہ کے اندر وبا ہے، یہ جو لوگ بیمار ہو جاتے ہیں، اس وبا کو اے اللہ تعالیٰ یہاں سے جحفہ نامی مقام پہ منتقل کر دینا. بھائیوں میں بتانا کیا چاہتا ہوں، یہ صورتحال کہ ہدایت پر آنے کے بعد، ہجرت پر آنے، ہجرت کر کے آنے کے بعد بیمار ہو گئے، یہاں تک کہ موت کا اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں حضرت ابوبکر، لیکن نہ حضرت ابوبکر نے، نہ حضرت بلال نے، نہ عامر ابن فہیرہ نے، نہ کسی اور مسلمان نے، اور ان سب سے پہلے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کبھی نہیں سوچا کہ مکہ چھوڑ کر چلے آئے، اپنے آبا و اجداد کا علاقہ چھوڑ کر چلے آئے، اس وجہ سے ہماری زندگی میں مصیبتیں آئی ہیں. نہیں، یاد رکھنا اللہ کے بعد سب سے پہلی بات جو اس آیت سے مجھ کو اور آپ کو سیکھنی چاہیے وہ یہ کہ آپ اگر کسی مسئلے کو قبول کر رہے ہیں، یہ صحیح ہے یہ غلط ہے، کس بنیاد پہ قبول کر رہے ہیں، اس کا فائدہ اور نقصان دیکھ کے نہیں کر رہے ہیں. وہ صحیح اس لیے ہے کہ وہ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا، وہ غلط اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے غلط قرار دیا. اور جب وہ دلیل کی روشنی میں، کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں صحیح اور غلط قرار پاتا ہے، تو اس کے بعد پھر فائدے اور نقصان کی بنیاد پر آپ کو اور مجھ کو یہ طے نہیں کرنا ہے کہ اس میں ہمارا فائدہ ہے تو یہ دین بڑا اچھا ہے، فائدہ نہ ہو تو اس دین میں بڑی خرابی ہے. آپ اس آیت کی تفسیر پڑھ کر دیکھیں، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما وغیرہ سے مفسرین نے جو اقوال نقل کیے، انہی میں سے ایک قول یہ بھی نقل کیا ہے کہ یہ شیطان کا وسوسہ ہے، یہ شیطان کا وسوسہ ہے کہ لوگ اسلام قبول کر کے جب ہدایت پہ آتے تھے نا، تو لوگوں کے پاس جا کر شیطان دلوں میں وسوسہ ڈالتا تھا کہ دیکھو اگر یہ دین اچھا ہوتا تو تمہاری صحت خراب نہ ہوتی، یہ دین اچھا ہوتا تو تمہارے گھر میں یہ ولادت کا سلسلہ نہ رکتا، یہ دین اچھا ہوتا تو تمہارے جانوروں کی نسل آگے بڑھنے سے رکتی نہیں، اب اگر یہ سب کچھ ہو رہا ہے تمہارے ساتھ سمجھ لینا کہ یہ دین بہت اچھا نہیں ہے. یقین مانے، یہی وسوسہ آج کے بہت سارے ہمارے اور آپ کے بھائیوں اور بہنوں کے دل و دماغ میں شیطان بھی ڈالتا ہے، اور کئی مرتبہ انسانوں میں سے جو شیطان ہیں، یعنی جو سرکش ہیں، جو اللہ کے نافرمان ہیں، وہ آپ کے میرے دل و دماغ میں ڈالتے ہیں. اس لیے کسی مسئلے کو صحیح سمجھ کر اپنانے کے بعد ہونے والے فائدے یا نقصان کی بنیاد پر اس کے صحیح اور غلط ہونے کا فیصلہ نہ کرو. فیصلہ کس بنیاد پہ کرو گے؟ اللہ کی کتاب، نبی کی سنت کی بنیاد پہ. جو مسئلہ دلائل سے صحیح معلوم ہو اس پہ کھلے دل کے ساتھ عمل کرو. میں آپ کو بتاؤں، یہی آزمائش بعض صحابہ کے ساتھ ہوئی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے ایک صحابی ہیں حضرت عثمان ابن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ. عثمان ابن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان ابن ابی العاص، معاف کیجیے، عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ. عثمان ابن مظعون ایک اور صحابی، عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ یہ مسئلہ پیش آیا، وہ اللہ کے نبی کے پاس آئے، کئی شکایتیں ان کی. اللہ کے نبی نے ان کو طائف کا امام بنا کر بھیجا تھا، وہ نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہوتے قرآن پڑھ نہیں پاتے تھے، کہتے اللہ کے نبی مجھے ایسے لگتا ہے کوئی مجھے اندر سے جو ہے ڈھکیل رہا ہے، پیچھے ڈھکیل رہا ہے. اور ایک اور شکایت لے کر آئے، اللہ کے نبی جب سے اسلام قبول کیا ہے تب سے مسلسل میرے ہاتھ میں درد رہتا ہے، اسلام جب سے قبول کیا تب سے مستقل میرے ہاتھ میں درد رہتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان ابن ابی العاص سے کہا، ضع یدک علی الذی تألم من جسدک، تم اپنا ہاتھ وہاں رکھو جہاں تمہارا درد ہو رہا ہے، جہاں جس ہاتھ کے جس حصے پہ درد ہو رہا ہے وہاں اپنا ہاتھ رکھو، اور رکھنے کے بعد تین مرتبہ بسم اللہ، اور اس کے بعد سات مرتبہ اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر، یہ دعا پڑھ لو سات مرتبہ، تین مرتبہ بسم اللہ اور سات مرتبہ یہ پڑھ لو. حضرت عثمان ابن ابی العاص کہتے ہیں اللہ کے نبی نے جیسے سکھایا میں نے ویسے ہی عمل کیا، اس کے بعد سے میرے ہاتھ کا وہ درد جاتا رہا، پھر کبھی مجھے تکلیف نہیں ہوئی. بات جو سمجھنے کی ہے وہ کیا ہے، اللہ اعلم، بات جو معلوم ہوتی ہے وہ یہ کہ جب سے اسلام قبول کیا تب سے
ابلیس لعین یا اس کی ذریت میں سے کوئی ان کو تکلیف دے رہا تھا تاکہ وہ اسلام سے بدزن ہو جائیں، اسلام کی طرف سے برگشتہ ہو جائیں، وہ یہی چاہتا تھا۔ لیکن اللہ کے یہ بندے وہ اپنی تکلیف کا تو علاج کرتے ہیں لیکن اس کی بنیاد پر صحیح اور غلط کا فیصلہ نہیں کرنے جاتے۔ آج ہماری اور آپ کی زندگی میں یہ مسئلہ بہت اہم ہے اللہ کے بندوں۔ میں آج آپ کو یہ مسئلہ بتانا چاہتا ہوں، کئی ہمارے اپنے بھائی ہیں اللہ کا فضل و کرم ہے، بہت سارے گناہوں کو چھوڑتے ہیں، بہت ساری خرابیوں کو چھوڑتے ہیں، بہت ساری غلطیوں سے توبہ کرتے ہیں، بدعتیں چھوڑ کر آتے ہیں، شرکیات سے توبہ کر کے آتے ہیں، لیکن جیسے ہی ہدایت پر آتے ہیں، صحیح ٹریک پکڑتے ہیں، صحیح راستے پہ چلنے لگتے ہیں، اچانک وسوسوں کی بارش ہونے لگتی، اوہام اور خرافات انہیں پریشان کیے رہتے ہیں، اور جو خود شیطان ان کے ساتھ کھیل رہا ہوتا ہے اس کے ساتھ سماج اور معاشرے کے بہت سارے افراد ہوتے ہیں جو لوگوں کے سامنے کے ساتھ لوگ آ کر ان اوہام و خرافات کو تقویت پہنچاتے ہیں اور زیادہ وسوسے پیدا کرتے ہیں۔ اور کئی بار کیا ہوتا ہے، نادان اور ناسمجھ مسلمان یہ سمجھ بیٹھتا ہے کہ شاید میں نے غلط فیصلہ لیا، الٹے قدموں واپس چلا جاتا ہے۔ قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ نے فرمایا خسر الدنیا والآخرہ، جو بندہ اس طرح صحیح چیز کو پہچاننے کے بعد، اسلام کو پہچاننے کے بعد، سنت توحید اللہ تعالیٰ کے پیغام کو پہچاننے کے بعد اس لیے پلٹ کر چلا جاتا ہے کہ ہدایت پر آنے کے بعد اس کا کوئی نقصان ہوتا نظر آ رہا ہے، تو ایسے آدمی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ انہی بدعوں کے طریقے پہ چل رہا ہے جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا خسر الدنیا والآخرہ، ایسا کرنے والے دنیا اور آخرت دونوں جگہ کے گھاٹے اور نقصان سے دوچار ہو رہے ہیں، دونوں جگہ کا نقصان یہ اٹھا رہے ہیں۔ یہ مسئلہ انہیں سمجھنے کی ضرورت ہے، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ پیغام دیا ہے۔ بھائیو، یہ بات ہم اور آپ کو اچھی طرح سے سمجھنی چاہیے کہ دیکھیں دین پر جب ہم اور آپ عمل کرنا چاہیں نا، تو دین پر عمل کرنے کے معاملے میں مشقت آئے گی، دین پر عمل کرنے کے سلسلے میں مشقت آئے گی، تکلیف ہوگی، قربانی دینی پڑے گی۔ یہ جو مشقت اور تکلیف ہے نا، یہ دو قسم کی ہے۔ دیکھیں اللہ کے نبی نے ہم اور آپ کو بڑی اچھی طریقے سے سمجھایا، یہ جو دین پر عمل کرنے کے سلسلے میں مشقت آئے گی، دو قسم کی تکلیف ہے۔ ایک تکلیف وہ ہے جو آدمی زبردستی اپنے آپ پہ مسلط کرتا ہے، اللہ نے آپ کو حکم نہیں دیا پھر بھی آپ زبردستی کچھ کرنے جاتے ہیں، اپنے سر پہ ڈال لیتے ہیں۔ کچھ مثالیں آپ کے سامنے دیتا ہوں۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اسلام قبول کرنے کے لیے آئے، اسلام جب قبول کرنے کے لیے آئے، اسلام قبول کر لیا، مکے کا ابتدائی دور تھا، یہ وہ دور تھا جس میں خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں کھل کر دعوت نہیں دے رہے تھے، سری دعوت کا دور تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھپ چھپا کر کسی آدمی کو اسلام سمجھا رہے تھے، بالکل ابتدائی دور۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا اور اللہ کے نبی سے کہا اللہ کے نبی میں مکہ چھوڑ کر اس وقت تک نہیں جاؤں گا، مکے سے باہر قبیلہ غفار رہتا تھا، وہاں سے مکہ آئے تھے، واپس جانے سے پہلے کہنے لگے اللہ کے نبی مکہ اس وقت تک نہیں چھوڑوں گا جب تک اس دعوت کا مکے والوں میں اعلان نہ کر دوں۔ اللہ کے نبی نے منع کیا، مت کرو ایسا کہ لوگ تمہیں ماریں گے پیٹیں گے، یہاں لوگ کون برداشت کرتے ہیں۔ لیکن حضرت ابو ذر غفاری مانے نہیں، گئے اور جا کر مسجد حرام جو کعبۃ اللہ کے اطراف، کعبۃ اللہ کے پاس کچھ مکہ کے سردار بیٹھے ہوئے، ان کے سامنے کھڑے ہو کر حضرت ابو ذر غفاری نے اعلان کیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ ہوا کیا، جتنے سردار تھے، جتنے بھی مکے والے تھے، پکڑ کر پیٹنے لگے، مارنے لگے، یہاں تک کہ قریب تھا جان سے ہی مار دیتے، قریب تھا کہ حضرت ابو ذر غفاری کو جان سے ہی مار دیتے، لیکن حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس وقت تھے آئے اور آ کر انہوں نے بیچ بچاؤ کیا، سمجھایا مکے والوں کو معلوم ہے کس کو مار رہے ہو، یہ قبیلہ غفار کے سرداروں میں سے ہیں، اور آج اگر تم نے ان کو مار دیا تو کل تمہارے قافلے انہی کے علاقے سے گزریں گے، سوچو کیا ہوگا، تمہارے قافلے صحیح سلامت گزریں گے، نہیں گزر پائیں گے، اس لیے عقل مندی کا سے کام لو، چھوڑ دو۔ حضرت عباس کے سمجھانے پہ حضرت ابو ذر غفاری کو لوگوں نے چھوڑا، اللہ کے نبی کے پاس واپس آئے، اللہ کے نبی نے کہا میں نے تمہیں پہلے ہی منع کیا تھا کہ نہیں منع کیا تھا، میں نے منع کیا تھا نا کہ ایسا مت کرو، لوگ نہیں برداشت کریں گے، ماریں گے۔ اللہ کے نبی کے سوال پہ کہنے پر حضرت ابو ذر نے کہا اللہ کے نبی دل میں ایک تمنا تھی، میں نے پوری کر لی۔ اب آپ دیکھیں یہ جو تکلیف حضرت ابو ذر غفاری نے اٹھائی،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا حالات دیکھ کر، اگر وہ بات مان گئے ہوتے تو تکلیف میں مبتلا نہ ہوتے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں زبردستی خامخواہ مصیبت کو دعوت دینا، تکلیف کو دعوت دینا اچھی بات نہیں، ایک بات۔ دوسری بات، مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں ہیں، سفر کے دوران اللہ کے نبی نے دیکھا کہ ایک آدمی کہیں بیٹھ گیا ہے، اس کے اطراف اکناف لوگ اکٹھا ہو گئے، کئی لوگ اس کے آس پاس اکٹھا ہو گئے۔ اللہ کے نبی نے پوچھا کیا بات ہے، کیوں لوگ اکٹھا ہیں؟ کہا اللہ کے نبی، یہ آدمی روزے کی حالت میں ہے اور سفر کر رہا ہے، سفر کرتے کرتے روزے کی وجہ سے اس کی حالت خراب ہو گئی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، کہا کہ اس سے کہو کہ روزہ چھوڑ دے۔ لیس من البر الصوم فی السفر، سفر میں روزہ رکھنا کوئی نیکی کا کام نہیں، یعنی ایسی مشقت کے ساتھ، اتنی تکلیف کے ساتھ روزہ رکھنا، روزہ رکھ کر ایسے پریشان ہونا، حتیٰ کہ آس پاس کے لوگوں کو پریشان کرنا، یہ کوئی نیکی نہیں۔ اسلامی شریعت نے آپ کو چھوٹ دی ہے، سفر میں آپ کو رخصت ہے کہ بعد میں چاہیں تو آپ روزے کی قضا کر سکتے ہیں، لیکن آدمی زبردستی اپنے آپ کو مشقت میں مبتلا کرے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ کوئی بہت زیادہ پسندیدہ بات نہیں ہے۔ ایسے اللہ کے نبی کے ساتھ کے زمانے میں ایک واقعہ اور ہوا، ایک آدمی پیدل چلنے کی قسم کھا کر آیا، یعنی معاف کیجئے، پیدل چلنے کی نیت کر کے آیا، تھک گیا۔ اللہ کے نبی نے کہا ایسی تکلیف اٹھائے اس سے اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے۔ بات میں کہنا کیا چاہتا ہوں، ایک تو یہ ہے کہ دین پر عمل کرنے کے سلسلے میں تکلیف کا وہ حصہ جو آدمی زبردستی اپنے اوپر مسلط کر رہا ہے، اسلام نے اسے مکلف نہیں کیا، ایسی مشقت اپنے آپ کو دینا کوئی اچھی بات نہیں، اسلام کی نظر میں کوئی بہت زیادہ فضیلت کی بات نہیں، اسلام آپ کو اس سے منع کرتا ہے۔ لیکن آپ اگر اسلامی شریعت کے مسئلے پر جیسا ہے ویسے ہی عمل کر رہے ہیں، آپ نے توحید کو سمجھا، اپنایا ہے، آپ جو سنت کو سمجھ رہے ہیں، اپنا رہے ہیں، اور ایسے مسئلے پہ جس میں آپ کی طرف سے کوئی زیادتی نہیں ہو رہی لیکن پھر بھی آپ کو تکلیف ہو رہی ہے، ایسی تکلیف پہ صبر کرنا اللہ تعالیٰ کے پاس اجر کا باعث، یہ آزمائش ہے، یہ آزمائش ہے جو اللہ تعالیٰ بندوں کو آزماتا ہے، ایسا ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المؤمنین سے اللہ کے نبی نے فرمایا اجرک علی قدر نصبک، اے عائشہ تمہیں اجر اللہ تعالیٰ اتنا ہی عطا کرے گا جتنے تمہاری تھکان ہوگی، جتنا تم تھکو گی، جتنی مشقت اٹھاؤ گی، جتنی پریشانی اٹھاؤ گی، اللہ تعالیٰ کے پاس اتنا ہی تمہیں اجر ملے گا۔ یہ کون سی مشقت ہے؟ زبردستی اپنے آپ کو مشقت میں ڈالنے والی بات نہیں، اس کا تذکرہ میں نے کر دیا، یہ منع ہے۔ یہ وہ مشقت، وہ تکلیف ہے جو لازمی طور پر آئے گی آپ کے سامنے، آپ کو جس زندگی میں تکلیف آنا ہی ہے، زندگی میں آپ کے کوشش سے نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مقدر میں لکھا ہے اس کی وجہ سے تکلیف آتی ہے۔ دین پہ عمل کرنے میں مشقت ہو، دین پہ عمل کرنے میں تکلیف ہو، اس تکلیف پر اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو اجر و ثواب عطا فرماتا ہے۔ اسی لیے ایک مسئلہ یاد رکھیں بھائیو، آپ نے اگر کسی مسئلے پہ عمل کیا، صحیح راستے کو اپنایا، صحیح چیز کو قبول کیا، اور صحیح راستے کو اپنانے کے بعد آپ کی میری زندگی میں اگر واقعی معنوں میں کوئی پریشانی آتی ہے، یہاں ثابت قدم رہنا، صبر کرنا، ڈٹے رہنا، دین سے واپس نہیں پھرنا، دل میں کسی قسم کے وسوسے نہیں آنے دینا، اللہ تعالیٰ کے بارے میں کسی قسم کا غلط تصور نہیں پیدا کرنا کہ میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے سیر رضا پہ آ رہا ہوں اور اللہ مجھے نہ تکلیفوں میں مبتلا کر رہا ہے، کوئی شکایت اپنے اندر آنے نہ دینا، یہ اصل میں اہل ایمان کا شیوا، یہ اہل ایمان کا طریقہ، یہ ہماری اور آپ کی زندگی میں ہونا چاہیے۔ یاد رکھو بھائیو، ایمان اگر ہے تو ایمان کے ساتھ آزمائش ہے، ایمان اگر ہے، ایمان کے ساتھ آزمائش ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ اگر آپ ایمان والے ہیں، آپ کے ایمان کے ساتھ آپ کی آزمائش ساتھ میں چلے گی۔ اللہ نے فرمایا نا احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کہ لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ وہ کہہ دیں گے کہ ہم ایمان لے آئے تو ان کو چھوڑ دیا جائے گا اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا۔ اگر لوگ ایسا سمجھ رہے ہیں، ان کا سمجھنا غلط ہے۔ کیوں؟ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، ہم نے ان سے پہلے والے لوگوں کو بھی آزمایا ہے۔ یاد رکھو بھائیو، ایک بندہ امید رکھتا ہے میں توبہ کر رہا ہوں، میں واپس لوٹ کر آ رہا ہوں، میں واپس پلٹ کر اللہ کی طرف آ رہا ہوں، اب میرے حق میں سب کچھ ٹھیک ہو جانا چاہیے۔ اللہ چاہے تو ہو بھی سکتا ہے، اللہ چاہے سب کچھ ٹھیک بھی ہو سکتا ہے، اور اللہ چاہے تو جب آپ پلٹ رہے ہیں
پلٹتے وقت اللہ تعالیٰ آپ کو آزمائش میں مبتلا کرے گا، آپ سود چھوڑ رہے ہیں اللہ آزمائے گا آپ کو، آپ جو ہے گناہوں سے توبہ کر رہے ہیں، شراب بیڑی سگریٹ توبہ کر رہے ہیں اللہ آزمائے گا آپ کو، آپ حرام کمائی چھوڑ کر جائز طریقے سے کمانا چاہ رہے ہیں آزمائے گا اللہ تعالیٰ آپ کو. کیوں؟ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا، اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ یہ جو میں پلٹنے کی بات کر رہا ہوں، یہ جو آپ واپس لوٹنے کی بات کر رہے ہیں، یہ جو ہدایت پر آنے کی بات کر رہے ہیں، اس میں ہم اور آپ کتنے سچے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ جو انعام دینے والا ہے نا، وہ انعام اتنا بڑا ہے، وہ جنت اتنی بڑی ہے کہ اس کے لیے اس آزمائش سے گزار کر اللہ تعالیٰ آپ کے سابقہ گناہوں کا کفارہ بھی بناتا ہے، اس آزمائش میں کامیاب ہونے پر آپ کے درجات کو بلند بھی اللہ تعالیٰ کرتا ہے. اس لیے بھائیو ایک مسئلہ یاد رکھنا، زندگی میں جب کبھی ہم اور آپ دین پہ عمل کرنا چاہیں گے نا، تو تھوڑی مشقت، تھوڑی پریشانی، تھوڑی قربانیاں، کچھ محرومیاں، کچھ سختیاں، کچھ کبھی کبھار آزمائشوں سے گزرنا پڑتا ہے. لیکن ان آزمائشوں سے گزرنے والا ہی اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقرب بندہ بنتا ہے. آپ دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اللہ کے نبی کا چہیتا کون ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ جیسے دیگر انبیاء سے زیادہ اللہ کا محبوب اور پسندیدہ بندہ کون ہوگا؟ لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ اشد الناس بلاء الانبیاء. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سب سے زیادہ سخت آزمائش جو ہوتی ہے وہ انبیاء کی ہوتی ہے، اللہ انبیاء کو سب سے زیادہ آزمائشوں میں مبتلا کرتا ہے. اور اللہ کے نبی نے فرمایا ثم الامثل فالامثل، اس کے بعد انبیاء کے بعد انبیاء سے جو جتنا قریبی ہوگا، یعنی ان کے دین میں جتنا باکمال ہوگا، جتنے اونچے درجے کا ہوگا، اتنی ہی سخت آزمائش اس کی ہوتی ہے. آدمی تو یہ سوچتا ہے نا میں اللہ کا بندہ ہو گیا ہوں، سب کچھ ٹھیک ہو جانا چاہیے، لیکن اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آزمائے گا، ان آزمائشوں سے گزر کر پھر اللہ تعالیٰ سب کچھ ٹھیک کرے گا، اور یہاں ٹھیک نہیں تو آخرت تو اللہ ٹھیک ہی ٹھیک کرے گا، سب سدھار دے گا اللہ تعالیٰ. بھائیو یہ پیغام ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے، اور خاص طور پر اس عنوان کا آنے والے مہینے سے بڑا گہرا تعلق ہے. بھائی رمضان کا مہینہ شروع ہونے والا ہے، اللہ کی توفیق سے ایک ہفتہ کے لگ بھگ ہمارے پاس وقت ہے. ماہ رمضان اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آ رہا ہے. اس مہینے میں ہم اور آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اس میں جو عبادتیں، روزہ رکھنا ہے، بھوک اور پیاس کو برداشت کرنا ہے، ہم اور آپ کو رات کا قیام کرنا ہے، ہم اور آپ کو دیگر عبادتیں انجام دینی ہیں، ان عبادتوں کے انجام دینے کے لیے طبیعت میں صبر چاہیے، مشقت برداشت کرنے کا حوصلہ چاہیے، تھوڑی بہت بھوک پیاس برداشت کرنے کی آدمی کے اندر ہمت ہونی چاہیے، قیام کرنے کے لیے تجارت کی، کاروبار کی، دیگر بہت ساری چیزوں کی قربانی دینی پڑ سکتی ہے، کرنی چاہیے. قرآن کی تلاوت ہے، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا ہے، اعتکاف ہے، مختلف عبادتیں، ان ساری عبادتوں کو انجام دینے کے لیے ہم اور آپ کو مشقت برداشت کرنی ہے، تکلیف برداشت کرنی ہے. یہاں ہمیں کس بات کا خیال رکھنا پڑے گا؟ دو باتوں کا خیال رکھیں. ایک تو یہ کہ روزہ اور دیگر عبادتوں سے کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے رخصت دی ہے، وہ زبردستی روزے وغیرہ رکھ کر اپنے آپ کو مشقت میں نہ ڈالیں. جیسے بیمار آدمی، جس کے بیمار ہوتے ہوئے روزہ رکھنا اس کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے، یا ایسا عمر دراز آدمی جس کے پاس روزہ رکھنے کی طاقت نہیں، بوڑھا آدمی ہے، یا ایسے ہی سفر میں رہنے والا ایسا آدمی کہ سفر میں روزہ رکھ کر وہ مشقت میں پڑ سکتا ہے. اگر سفر میں تکلیف نہیں ہو رہی، آسانی سے روزہ رکھ رہے ہیں، آپ رکھنا چاہتے ہیں، چھوٹ ہے، اجازت ہے، لیکن آپ مشقت میں مبتلا ہو سکتے ہیں. یا ایسے ہی آپ کوئی بھی عبادت کرنا چاہتے ہیں جس میں آپ بلا وجہ اپنے آپ کو مشقت میں مبتلا کر رہے ہیں، حالانکہ اسلامی شریعت نے آپ کو چھوٹ دی ہوئی ہے، تو آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ اور ہم مسلمان کی حیثیت سے اگر اللہ تعالیٰ کے طے کردہ ضابطے کے مطابق روزہ ہم پہ فرض ہے، اللہ تعالیٰ نے قیام کا ہمیں حکم دیا، قیام کرنے کی، تراوی پڑھنے کی ہمارے اندر طاقت اور سکت ہے، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کی سکت اللہ نے دی، قرآن پڑھنے کو اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو قرآن پڑھنا سکھایا، قرآن پڑھنا ہم اور آپ کو آتا ہے، دیگر عبادتوں کی اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے، لیکن ان کی عبادتوں کے کرنے میں مشقت ہوتی ہے، تو ہمیں جھجکنا نہیں چاہیے. یہ دین مشقتوں کے ساتھ چلتا ہے، یہاں بلند درجے مشقتوں کے بعد آتے ہیں، یہاں اونچے مقام مشقتوں کے بعد ہم اور آپ کو ملا کرتے ہیں. سبحان اللہ، ایک مسئلہ اہل علم کے درمیان آتا ہے، وہ یہ ہے کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس کے بارے میں
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصوم لی وانا اجزی بھی، آدم کا بیٹا جتنے عمل کرتا ہے وہ اپنے لیے کرتا ہے، لیکن روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ بندہ خالص میرے لیے رکھتا ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا۔ اہل علم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے سے روزے کا اجر فکس کر کے طے کر کے رکھا نہیں، بندے کے عمل کے مطابق اللہ تعالیٰ اسے اجر عطا فرمائے گا۔ اہل علم نے اس کی روشنی میں کہا اللہ جب اپنی مرضی سے دے گا تو خوب اجر دے گا۔ سوال اہل علم کے پاس یہ آیا کیا یہ خوب جو اجر ملتا ہے اللہ اپنی مرضی سے دیتا ہے، روزے میں تکلیف ہو تبھی ملتا ہے یا روزہ آسانی سے گزر جائے؟ کئی لوگوں کو روزے میں کوئی حرج نہیں، نہ پیاس لگتی نہ بھوک لگتی، اطمینان سے روزہ مکلتے، ان کے لیے بھی مسئلہ یاد رکھیں۔ اس سلسلے میں صحیح موقف یہ ہے کہ جو آدمی روزہ رکھے اسے تکلیف نہیں، نہ بھوک لگ رہی نہ پیاس لگ رہی، سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے، قیام کر رہا ہے نہ تھک رہا ہے نہ کوئی پریشانی۔ اسلامی شریعت کی نظر میں جو فضیلتیں آئی ہیں بغیر تکلیف کے بھی، وہ ساری فضیلتیں آپ کو اللہ دے گا۔ آپ کا روزہ تکلیف کے بغیر گزر رہا ہے، اللہ کے پاس جو اجر اللہ دے گا وہ دے گا۔ آپ قیام کر رہے ہیں، آپ کو مشقت نہیں ہو رہی، اللہ تعالیٰ آپ کو اجر دے گا۔ لیکن اللہ نہ کرے اگر آپ کے اندر تکلیف ہو رہی ہے، مشقت ہو رہی ہے، آپ کے اوپر روزہ فرض، آپ قیام کر رہے ہیں اور آپ کو اس میں تھوڑی مشقت ہو رہی ہے، تھوڑی تکلیف ہو رہی ہے، بھوک لگ رہی ہے، پیاس لگ رہی ہے، تھوڑی پریشانی ہو رہی ہے، آپ اگر اس مشقت کو برداشت کرتے ہیں، زیادہ صحیح مسئلہ یہ کہ اللہ تعالیٰ اجر بڑھا کر دے گا، اللہ تعالیٰ اجر آپ کا بڑھا کر دے گا۔ جتنی بھوک، جتنی پیاس، جتنا قیام، جتنی تھکان، اس قدر زیادہ اللہ تعالیٰ آپ کے اجر و ثواب کو بڑھا کر دے گا۔ اس لیے بھائیو، ماہ رمضان کے اندر اور اپنی زندگی بھر کے لیے ضابطہ یاد رکھو، کبھی بھی مشکل کو، مشقت کو زبردستی دعوت مت دو، لیکن اگر شریعت کا حکم ہے، دین کا مسئلہ ہے اور اس پر عمل کرتے ہوئے آپ کو، مجھ کو اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے مطابق کچھ تکلیف ہوتی ہے، مشقت ہوتی ہے، قربانی دینی پڑتی ہے، بے دھڑک دو کہ یہاں سے اللہ تعالیٰ کے پاس بلندی درجات کا مقام شروع ہوتا ہے، یہاں سے اللہ تعالیٰ کے پاس بلندی درجات کا موقع ہوتا ہے۔ یہاں تکلیف کو دے کر پیچھے ہٹ جانا ان بدوؤں کا طریقہ ہے جنہوں نے اسلام قبول کرنے کے بعد اللہ کی آزمائش کو نہیں سمجھا اور آزمائش کو اپنے دین کی آزمائش بنا بیٹھے، آزمائش کو اپنے دین چھوڑنے کا ذریعہ بنا بیٹھے اور پیچھے ہٹ گئے۔ آپ مشقت کو دیکھ کر، تھکان کو دیکھ کر، قربانی جو سامنے مطالبہ ہے اس کو دیکھ کر کبھی عمل سے پیچھے نہ آئیں، بلکہ باقاعدہ جم کر عمل کریں، اس کی ہم اور آپ کو فکر کرنی چاہیے۔ حاضرین گرامی، میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے جو پیغام آپ حضرات اور خواتین کو دینا چاہتا ہوں، وہ پیغام یہی ہے کہ کبھی بھی دین پر عمل اس لیے کرو کہ وہ دین ہے، دین پر عمل کرنے سے فائدہ ہوگا کہ نقصان ہوگا، کتنی تکلیف ہوگی، کتنی آسانی ہوگی، یہ دیکھ کر عمل کرنا یہ مومنوں کا طریقہ نہیں، اچھے مسلمانوں کا طریقہ نہیں، اور خاص طور پر اس بنیاد پر دین کے صحیح اور غلط ہونے کا فیصلہ کرنے پہ آئے، یہ تو اور بڑی غلطی ہو جائے گی، یہ اور بڑا جو ہے جرم ہو جائے گا۔ اپنے آپ کو ایسی غلطیوں سے بچا کے رکھیں۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو جو باتیں کہیں سنی گئیں، کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو باتیں سمجھ میں آ رہی ان کی روشنی میں ہمیں اپنی زندگی میں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ماہ رمضان نصیب فرمائے، ماہ رمضان کی جتنی عظیم عبادتیں، ساری عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی عبادت ہم اور آپ کرتے ہیں اللہ تعالی اپنے فضل و کرم سے ان عبادتوں کو قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی مغفرت فرمائے، ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے، ہم میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت نصیب فرمائے، ہم میں سے جو بھی آدمی پریشان ہے اللہ ان کی پریشانیوں کو آسان فرمائے، اللہ تعالیٰ جو قرض دار ہے ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، جن کے مسائل کہیں بھی اٹکے ہوئے، پھنسے ہوئے، اللہ تعالیٰ ان مسائل کا حل اپنی طرف سے فرما دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اور آپ کی اور ہماری اگلی نسلوں کی دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔